نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء من الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم من الأرحام من يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. سورة البقرة ختم ہوئی ہے. سورة البقرة کا خلاصہ یہی تھا کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ جل جلالہ و جلالہ کی ذات پاک کو غائبانہ حاجات میں حل مشکلات کے لیے فتح و شکست کے لیے ہر معفوق اسباب امور میں مدد صرف اللہ سے لیتے ہیں اور اسی کو پکارتے ہیں. اور جو شخص ہو غیر اللہ کو پکارتا ہے اور مومنوں کو تنگ کرتا ہے ایسے لوگوں کے ساتھ دینی دنیاوی امور میں منظم ہو کر کے اس سے جھگڑا کریں گے. یہ خلاصہ ساری سورۃ بقرہ کا. اب آگے ربط. ایک خلاصہ ہوتا ہے ایک ربط ہوتا ہے. خلاصہ یہ ہو گیا کہ یہود کی طرح ایک گائے وغیرہ کی پوجا ہم نہ کریں گے بلکہ ہر باطل کے پجاری کے ساتھ دینی دنیاوی لحاظ سے منظم ہو کر کے جہاد کریں گے. ٹھیک ہے جی, یہ خلاصہ ہے. اب ربط اس میں تو یہ بات تھی کہ یہودیوں کے ساتھ مقابلہ تھا, اب یہاں عیسائیوں کے ساتھ مقابلہ ہو گیا. یہودیوں کے ساتھ زیادہ تر اور عیسائیوں کے ساتھ کم تھا. یہاں عیسائیوں کے ساتھ زیادہ تر اور یہودیوں کے ساتھ کم. شروع سورت سے لے کر کے 83 آیت تک, شروع سورت سے لے کر کے 83 آیت تک وفد نجران کے حق میں آیتیں اتری ہیں. وفد نجران یہ عیسائی تھے نجران کے علاقے کے. مکے سے یمن کو جاتے ہوئے رستے میں نجران آتا ہے. 83 آیتیں ہیں. وفد نجران کا وفد جو عیسائی تھے, یہ حبش میں عیسائی تھے نا جی, اور حبش کی حکومت وہاں بھی تھی. یہ ابرا وغیرہ اسی کے ماتحت تھا. وہ ابرا قبل کوئی ہو مگر ماتحت اس کے تھا, بڑا بادشاہ بھی تھا. 83 آیتیں, کل 200 آیتیں ہیں جی. پہلی 83 آیتیں جو ہے نا یہ اکٹھی اتری ہیں ورد وجران کے حق میں سن 8 ہجری میں. سننا علی القوم الکافرین, اے اللہ جہاد لسانی اور سنانی میں دین کے دشمن محارب کافر جو ہیں ان پر ہماری مدد فرما. جہاد لسانی اور جہاد سنانی, اور یہاں جہاد لسانی ہے اہل کتاب عیسائیوں کے ساتھ. جہاد لسانی کا مطلب یعنی مناظرہ. مناظرہ جو ہے نا یہ جہاد لسانی ہے. اب جب ہم عیسائیوں کے ساتھ مناظرہ کرتے ہیں تو یا اللہ تو ہی ہماری امداد فرما. مناظرہ کرتے ہیں صرف اللہ سے مدد مانگتے ہیں, یا اللہ یہ نصارہ عیسائی جو حضرت مریم کو اور حضرت عیسیٰ کو مافوق الاسباب امور میں غائبانہ پکارتے ہیں اور طرح طرح کی شبہات پیش کر کے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, طرح طرح کی شبہات پیش کر کے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو ہماری مدد فرما, تو
میں ہماری مدد فرما تاکہ ہم ان کی شبہات کا جواب آسان طریقے سے دے سکیں. خدا نے ہماری دعا قبول فرما لی. خدا نے فرمایا جو وہ مناظرے میں شبہات پیش کرتے ہیں ہم ان کو آسان طریقے سے جواب سکھا دیتے ہیں آپ کو. چنانچہ اس صورت میں رد ہے شبہات نصارہ کا, اس صورت میں رد ہے شبہات نصارہ کا. اور کچھ یہودیوں کا بھی ہے. نصارہ کے شبہات تین طرح کے ہیں, عیسائی یہودیوں کے شبہ ایک طرح سے آئے. نصارہ کے شبہات وہ تین طرح سے, یعنی توحید کا مسئلہ پر بھی ان کا شبہ ہے, توحید کے مسئلے پر ان کی شبہات ہیں, رسالت کے مسئلے پر ان کو شبہات ہیں. یہودی بھی یہی کہتے ہیں, یہودیوں کو بھی شبہ ہوا نا. اہل کتاب بھارا مطلب یوں کہہ دوں اہل کتاب. اور جہاد کے مسئلے پر بھی ان کے شبہات ہیں, انفاق فی سبیل اللہ اس پر بھی یہودیوں کے شبہات ہیں. ان شبہات کو دور کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ جل جلالہ منواز سے ہم نے مدد مانگی. فرم سننا القوم الکافرین, ان کافر قوموں پر یا اللہ ہمیں امداد عطا فرما. اللہ نے فرمایا میں نے تمہاری دعا قبول کر لی ہے, جسے وہاں ایک صراط المستقیم دعا کی تھی نا. اللہ ہمیں مستقیم راستہ جو ہے نا اس پر قائم رکھ اور ہمیں صحیح اس کے تمام تفصیل بتا دے. تو خدا نے فرمایا تیری دعا تمہاری دعا قبول ہو گئی, دعا لے کر کتاب لائے گا بھی. ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے یہاں جب ہم نے کہا فن سننا اللہ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے تمہاری دعا قبول کر لی اور ان شبہات کے جوابات میں آسان طریقہ سے دیتا ہوں جیسے میں نے جواب دیے نا, یہ جواب اسی طریقے سے ان کے آگے پیش کروں. اور مشکل جواب. ٹھیک ہوگی بات. یہ صورت جو ہے اس کا دعویٰ کیا ہوا, موضوع کیا ہے اس کا, موضوع صورت کا رد علی الکتاب یا رد النصارہ. زیادہ تر حصہ تو نصارہ کے متعلق ہے نا جی. ہاں رد جی موضوع اس کا نسارا کا رد ہے اور یہود کا تھوڑا سا رد ہے. جس طرح پہلے یہود کا زیادہ رد تھا اور نسارا کا کم تھا, یہاں یہود کا کم ہے اور نسارا کا زیادہ ہے. 83 آیتیں تو مستقل طور پر عرض نجران کے بارے میں اتنی ہے نا, آگے پھر مختلف ہیں. اس سورت کے یہ سورت مشتمل ہے اوپر ایک تمہید کے, یہ سورت مشتمل ہے اوپر تمہید کے اور تین بابوں کے. اور خاتمہ تمہید ہے دلائل میں, دلائل توحید. آیت نمبر یہ میں لکھ لینا چاہیے, میں کیا کرتا ہوں لکھتا ہی آیت نمبر 1 سے لے کر کے تو آیت نمبر 18 میں نے غلط کہا جی, آیت نمبر 6 آیت نمبر 6 آیت نمبر 1 سے لے کر کے آیت نمبر 6 تک یہ ہے تمہید, اس میں دلائل توحید بیان ہے. اب آ گیا ہے باب اول رد شبہات, رد شبہات خمسہ نصارہ کا توحید پر.
کر دیا ہے. اجمالی جواب ان کی شبہ کا آیت نمبر 34 آیت نمبر 33 اور 34 یہ اجمالی جواب ہے. اور پھر آیت نمبر 35 سے لے کر کے 100 آیت نمبر 60 تک آیت نمبر 60 تک آل عمران کے متعلق ان کے شبہات کا تفصیلی جواب ان کے شبہات کا تفصیلی جواب یہ آیت نمبر 35 سے شروع ہوتا ہے آیت نمبر 60 تک تفصیلی جواب امرأة زكريا زكريا اور مريم اور عيسى ان کے متعلق ان کے شبہات ہیں ان کے شبہات کا جواب آیت نمبر 60 تک. آگے مباحثہ کا اعلان آیت نمبر 61 مباحثہ کا اعلان پھر اس کے بعد کچھ شکویات بیان ہوں گے آخر میں آیت نمبر 78 تک آخری شبہ کا جواب بدل والا ہے توحید آخری شبہ کا جواب آیت نمبر 79 آیت نمبر 79 میں آخری شبہ کا جواب نمبر 81 سے آیت نمبر 92 تک آیت نمبر 81 سے آیت نمبر 92 تک رسالت کا بیان ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا بیان پہلے تو توحید تھی نہیں اب یہاں آیت نمبر 81 سے 92 تک یعنی 12 آیتیں رسالت کا بیان پھر آیت نمبر 93 سے 97 تک 5 آیتیں رسالت پر شبہات کا جواب نمبر 103 سے آیت نمبر 103 سے تمہید ہے شبہات کی جو کہ جہاد کے بارے میں عیسائی کرتے تھے تمہید ہے آیت نمبر 103 سے تمہید ہے شبہات کی جو کہ جہاد کے بارے میں نصارہ کو ہے یہ تمہید کہاں چلی جاتی ہے آیت نمبر 139 تک 139 تک یہ تمہید جاتی ہے اور آیت نمبر 140 سے ان کی شبہات کے جوابات ان کی شبہات کے جوابات آیت نمبر
نواسی تک، اناسی اناسی یعنی ستر نو اناسی، یک سادہ ہفتاد ہو نو اس آیت تک، یہ ان کے شبہات کا جواب ہے. پھر آیت نمبر 180 میں انفاق فی سبیل اللہ کا حکم ہے. اور آیت نمبر 181 سے 183 تک یہود کی بکواس کا اعتراض جواب، یہود کے بکواس کا جواب، یہ بھی شبہ ہوا نا ایک. آگے تسلی اور شکوے بیان کر کے نا جی اس باب کو ختم کیا گیا ہے، تیسرے باب کو تسلی اور شکوے بیان کر کے. آیت نمبر 189 تک، 189 یہ تیسرا باب ختم ہو گیا جی. اب آخر میں آ گیا خاتمہ، اور جو ہے نا یہ انفاق اور یہ یہودیوں کا، اس کو میں نے تتمہ کہا ہے، کیونکہ اصل تو نصارہ کے ساتھ بات تھی نا جی، یہودیوں کی بات بھی یہاں آ گئی، یہود نے جو شرارتن اعتراض کیا تھا، اس وجہ سے اس کو میں نے تتمہ سے تعبیر کیا ہے. اب خاتمہ آ گیا، خاتمہ ہے خلاصہ اس سورت کا. یعنی ماں قبل تمام جتنا بھی بیان ہے اس میں دلائل توحید کی اور مضمون جہاد کا، رسالت کا، یہ تینوں آ گئے، ان کا اعادہ ہو گیا گویا گیا. اور خلاصۃ الخلاصہ اخیر آیت میں آ گیا، خلاصۃ الخلاصہ اخیر آیت میں، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، یہ خلاصۃ الخلاصہ آ گیا. ٹھیک ہو گیا جی، اب میں چلتا جاتا ہوں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، الله أعلم بمرادي بذلك. الله لا إله إلا هو، اس کا سجا مجھے سمجھے چچا کیا کرتے تھے. اللہ جو ہے نا لا الہ الا ہو، اس کے سوا تو کوئی پکار کے لائق حاجت روا مجھ کی کشا ہے ہی نہیں. اللہ ہو مطلع بن گیا نا. اللہ جو ہے نا، جیسا ہم اپنی بولی میں کہا کرتے ہیں، اللہ جو ہے نا لا الہ الا ہو، اس کے سوا تو پکار کے لائق حاجت روا مشکل کشا تو کوئی ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا، یہ اللہ کو پہلے لایا گیا، لا الہ الا اللہ، اللہ کہا جاتا اس کا اور طرح مفہوم تھا، اس کا اور طرح مفہوم ہے. پہلے اللہ جو ہے نا اس کو کہا لیا نا، اللہ جو ہے نا ہے نا اللہ، ہاں اللہ جو ہے نا لا الہ الا اللہ. معلوم تو کوئی نہیں، نہیں نہیں نہیں، اللہ اللہ جو ہے نا، اسی بات سے میں تو یہ مانا کر رہا ہوں نا، اللہ جو ہے نا پتہ ہے نا اللہ، وہ اللہ جو ہے نا لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی نہیں پکار کے لائق اسی اسی اللہ کے بغیر. اللہ مبتدا جملہ خبر ہے اس کی، جملہ خبر ہے اس کی، اللہ جو ہے نا اس کے سوا تو پکار کے لائق کوئی مشکل کشا حاجت روا ہے ہی نہیں. یہ دعویٰ ہو گیا، جب ہے ہی کوئی نہ تو عیسیٰ کیسے ہو گیا، مریم کیسے ہو گیا پھر؟ ہاں کہ جائے کہ عیسیٰ مریم یا روح القدس ہو، یہ پکار کے لائق ہوں، وہ پکار کے لائق کوئی نہیں. تو گویا کہ جہاں اثر ہوتا ہے وہاں دو جملے ہوتے ہیں، ایک موجبہ ایک سالبہ، ہے جی. اللہ ہی پکار کے لائق آئے، یعنی عیسیٰ نہیں، مریم نہیں،
روح القدس نہیں، عزیر نہیں، اور لات عزا منات نہیں، وسوا یغوث یوک نسن نہیں، پیران پیر نہیں، سلطان بہو نہیں، سب کی نبی ہو گئے. بولتے جاؤ سب، سب مخلوق کا نام لے لو بے شک، ٹھیک ہے نا جی، مخلوق میں سے کوئی بھی نہ حاجت روا نہ مشکل کشا کوئی بھی نہ رہے. یہ اثر ہو گیا. اب صراحتن نام لے تو لوگ ڈنڈے مارنے لگ جائیں، ٹھیک ہے نا جی. ہاں مولانا مولوی منور دین تھا، بعد میں تو خراب ہو گیا، پتہ نہیں اس نے توبہ کی یعنی خدا کو معلوم ہے. تو وہ اسی طرح کرتا تھا، جب توحید بیان کریں میں تو کہیں بیان کریں تین عمدی نہیں دوری دفعہ تین توحید عمدی نہیں، تو کیا توحید بیان کرتا ہے؟ اچھا تم بیان کرو بھائی، توحید سیال والا کاغیر کوزے والا کاغیر سلطان پر چیلے سب کاغیر میں یوں کہو ہے وہ توحید بیان ہوئی ہے نا. حقیقت تو یہی ہے. اب وہ آسن انداز سے دیکھو اللہ نے بھی کیسے بیان کیا. اللہ لا الہ الا ہو، لا عیسیٰ ولا مریم ولا روح القدس ولا حسین، یوں کر کے خدا نے بھی نہیں بیان کیا. اندازہ بیان ہوتا ہے سمجھانے کے لیے، ویسے سمجھا دیا جائے. اب یوں ڈنڈے مارنے سے تو پھر چلتے ہیں لوگ. مجھے وہ لوگ سمجھ جاتے تھے جی، اس طرح اجمال کرنے سے سمجھ جاتے ہیں. یہ لوگ سناتن کہیں تو تب جا کر کے ہمیں ہوش آتی ہے، یہ کیا کہہ رہا ہے، ہوش جب آتی ہے ہمیں یہ کیا کہہ رہا ہے. اب ہم اگر کہیں یہی تقریر کریں کچھ نہیں سمجھ آئے گی. جب تک ساتھ یہ نہ تصریح کریں جملہ سالبہ جو ہے وہ نہ ذکر کریں، اس وقت انہیں سمجھ کچھ نہیں آتی. سالبہ جملہ ساتھ ذکر کریں تو انہیں سمجھ ہوش آئے گی، اور یہ کیا یہ کہاں لگا رہا چوٹ. ہاں اللہ جو ہے نا اس کے سوا تو کوئی پکار کے لائق نہیں ہے، نہ کوئی حاجت روا، نہ کوئی مشکل کشا، نہ عیسیٰ ہے، نہ مریم ہے، نہ روح القدس ہے، نہ عزیر ہے، نہ کوئی غیر ہے. کیوں؟ ہاں نہ بحیثیت اکنوم کے، نہ کسی اور حیثیت سے، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ افعال میں، نہ چھوٹا نہ کوئی بڑا مخلوق، کوئی بھی پکار کے لائق نہیں. وجہ کیا ہے؟ دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے الحی، وہی اللہ ہی ہے جو زندہ نہ بھی رندہ ہے. اور عیسیٰ علیہ السلام بذام شما سولی پر مرا، اور صحیح اسلامی عقیدے کے مطابق مرے تو نہیں ہے، فوت تو نہیں ہوئے، لیکن موت سے چارہ کار ان کو نہیں ہے، مریں گے ضرور. تمہارے عقیدے کے مطابق یہودیوں عیسائیوں وہ مر چکے ہیں صلیب پر، مرنے کے بعد یہودی کہتے ہیں وہ مرا ہوا، اس کو دفن کر دیا گیا، قبر میں رکھ دیا گیا اور پھر نہیں زندہ ہوا. اور عیسائی کہتے ہیں کہ تین دن کے بعد زندہ ہو گئے، زندہ ہو کر کے آسمانوں پر چڑھ گئے، خدا کے دائیں طرف جا کے بیٹھ گئے، خدا نے آسمان زمین کے کل اختیارات ان کے ہاتھ میں دے دیے. یہ عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے. بہرحال عیسائی بھی کہتے ہیں مر گئے، اور یہودی تو پہلے ہی کہتے ہیں. بس فرق یہی کچھ ہے کہ عیسائی کہتے ہیں کہ مر کر کے پھر زندہ ہو گئے، اور پھر زندہ آسمانوں پر پہنچ گئے، خدا کے دائیں طرف جا کے بیٹھ گئے، خدا نے کل اختیارات زمین آسمان کے ان کے حوالے کر دیے. یہ عیسائیوں کا مذہب ہے. بہرحال موت تو ان پر آئی نا، اور خدا الحی، حیات اس کی لازمی اور اس کی ابدی اجلی صفت ہے، ذاتی صفت ہے. حیات اس کی ذاتی صفت ہے، مخلوق کی حیات ذاتی صفت کوئی نہیں. خدا ذات چیز ہے، جب چاہے دے دے، جب چاہے چھین لے. ذاتی صفت اللہ کی ہے حیات. وہ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد پھر زندہ ہو گئے، موت آنی ہے پر آنی ہے، مرجے کا اس رجو کی طرح. وہ کہتے ہیں کہ موت آنی ہے پر آنی ہے، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر موت آئی ہے مگر ایک آن کے لیے ہے، اس کے بعد پھر زندہ ہو گئے. عیسائی بھی اسی طرح کہتے ہیں نا، عیسائیوں کو ان میں کوئی فرق ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ تین دن کے بعد ان کو زندہ کر دیا گیا، وہ آسمانوں پر چڑھ گئے. یہ کہتے ہیں کہ تین دن کے بعد، ویسے تین دن کو آن بناتے ہیں یہ، تین دن کے بعد جب ان کو قبر میں دفن کیا گیا تو پھر رُدَّ عَلَيْهِ مَرْوَاهُ رُدَّ عَلَيْهِ رُوحُ، ہے جی، الانبیاء جس وقت بہت ہو جاتے ہیں اور اس کو ان کو دفن کیا جاتا ہے، رُدَّتْ عَلَيْهِ مَرْوَاهُ، ان کی روحیں ان کی طرف واپس کر دی جاتی ہیں. چنانچہ عقیدہ بہکی نے
اپنے اس عقائد میں کتاب العقائد میں اسی طرح لکھا ہے, بالکل یہ لفظ لکھا ہے, میں نے اس پر لکیر لگا دی کتاب العقائد علامہ بیکی کی. جس وقت انبیاء فوت ہوتے ہیں ردت الیہم ارواحہم, اور جس وقت قبر میں دفن ہو جاتے ہیں بعد دفن ردت الیہم ارواحہم, ان کی روحیں ان کی طرف واپس کر دی جاتی ہیں. تو یہی بات انہوں نے بھی کہی ہے, کنہوں نے, عیسائیوں نے, کہ تین دن وہ جو ہے نا وہ رہے قبر میں, اس کے بعد پھر روح ان کی طرف واپس آ گئی. فرق یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ آسمانوں پر چڑھ گئے, آسمانوں پر جانے کا تو ہمارا بھی عقیدہ ہے کہ ہم اتنا کہتے ہیں کہ فوت نہیں ہوئے, ہم کہتے ہیں فوت نہیں ہوئے, وہ کہتے ہیں کہ فوت ہو گئے تھے. تین دن کے بعد پھر خدا تعالیٰ نے ان کی روح ان کی طرف واپس کر دی, پھر آسمانوں پر چڑھ گئے. اور حضرت رسول اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے, کہتے ہیں تین دن یہاں رہے, خواہ غلط ہے خواہ صحیح ہے, مگر ان لوگوں کا تو کہنا یہی ہے نا کہ تین دن حضرت یہاں دنیا میں رہے ہیں, اس زمین کے اوپر رہے ہیں, بعد میں دفن کیا گیا. حالانکہ یہ بات غلط ہے, یہ تین دن کی بات غلط ہے بالکل. ہاں, پیر کے پچھلے پیر آپ فوت ہوتے ہیں, اور منگل کی رات آتی ہے, پھر منگل کا دن آتا ہے, منگل کے آخر میں وہ جو ہے نا ان کو بدھ کی رات کو ان کو دفن کر دیا جاتا ہے. تین دن تو نہیں بنتے, دو دن بنتے ہیں, دو دن کہاں بنتے ہیں, بلا کے بنتے ہیں, ایک دن پورا اور کچھ حصہ پہلے دن کا اور کچھ حصہ رات کا وقت جو ہے تھوڑا سا بدھ کا گزرا. تین ڈنگ گزرے پنجابی بولی میں, تین ڈنگ, ڈنگ تین گزرے, وہ تین دن گزرے, یہ تین ڈنگ گزرے. وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھر زندہ کیا گیا. ہم کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام پر وفات آئی نہیں, فوت ہوئے نہیں, ایک آن کے لیے بھی آپ نہیں فوت ہوئے. ہاں, موت سے چارہ کار نہیں, ان کو بھی فوت ہوں گے, مگر یہ کہتے ہیں کہ حضرت رسول اللہ صرف تین دن یہاں رہے اور اس وقت تک روح واپس نہیں آئی, اور اگر کہیں کہ روح واپس آئی ہے, اس کا مطلب یہ ہوا کہ نعوذ باللہ زندہ گردوش کیا ہوگی ان بات کو صحابہ نے, بڑا جرم ہے. وہ نہیں آئی اس وقت تک, وہ آنی والی بات کہاں گے جو امر رضا خان لکھتا ہے, موت آنی ہے پر آنی ہے, پر موت آتی ہے پر ایک آن کے لیے آئی, اور ایک آن کے بعد تب وہ زندہ ہو گئے. یہ امر رضا خان کا لفظ ہے, سمجھائی. اچھا, ہم کہتے ہیں کہ اس وقت تک تو آئی نہیں ہو, کیوں, اگر اس وقت ایک آن کے لیے اگر ہے تو باقی اوقات نماز کو روح پر تو پھر نمازیں یا نہیں, یا بیماری ان کے اس وقت تک بھی مرنے کے بعد بھی بیماری قائم ہے, کیوں جی, مرنے کے بعد بھی بیماری قائم ہے, مرنے کے بعد بیماری ہے, جسمانی بیماریاں ختم, نماز پڑھائے, کیوں نہیں نماز پڑھائے. وہ کہتے ہیں کہ مر گیا تو اس کے بعد روح ہوتی ختم, مجھے لوگوں کا مذہب ہوگا, ہمارا مذہب نہیں. ہم کہتے ہیں کہ رسالت جس کو ملتی ہے خدا تعالیٰ کی, کیونکہ رسالت دی بھی چھینتا نہیں ہے, اور رسالت قائم ہے, مرنے کے بعد میں رسالت قائم ہے, اور ہماری دلیل موجود ہے قرآن میں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنین کل آمن باللہ وملائکتی وکتبی ورسلی کل پڑھا ہے آپ نے, تمام کو ہم رسول مانتے ہیں نا, ایسے وقت بھی رسول مانتے ہیں نا, جس نے انسوی کے ساتھ زندہ کوئی نبی نہیں ہے سوائے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے, جس نے انسوی کے ساتھ زندہ ہے آسمانوں پر موجود ہے, ان کو بھی ہم مانتے ہیں, اور جو کہ جس نے انسوی کے ساتھ زندہ نہیں ہے, جس نے انسری کے لحاظ سے تو روح ان کی نکل گئی, مگر رسالت ان کی چھینی نہیں ہے, رسالت ان کی اس وقت بھی قائم ہے. ہم سب کو رسول مانتے ہیں, اس وقت بھی رسول ہیں. ماں باپ کا سلسلہ ختم یہ ختم ہوتا ہے نہیں ہوتا, ہاں البتہ بیوی کا شوہر اور بیوی کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے, منقطع ہو جاتا ہے, قرآن دیا گیا ہمارے مسلم کے انبیاء کرام علیہ السلام کی بیوی کا ذکر جانا ہوتا, اور جہاں حضور نے فرما دیا ہے وہ تمہاری بیوی رہے گی, علی یہ تمہاری بیوی رہے گی قیامت کے دن, یہ بیوی تمہاری ہوگی, اور کہا جلدی تک وہ کرو کہا فرما ہے قیامت کے لیے میری بیوی ہوگی, ٹھیک ہے نا. وہ تو باتیں ہیں علیحدہ, باقی رشتہ میاں بیوی کا ختم ہو جاتا ہے مدنی کے باہر, باقی کا نتیجہ ان کا نہیں ختم ہوتا, اسی واسطے کر کے لاسن کی ازواج و مبا دیا بدا فرمایا. یہ ایک آثار حیات ہے, اس کو آثار حیات سے تعبیر کرتے ہیں, آثار حیات ہونا اور چیز ہے,
اور حیات ہونا اور چیز ہے، آثار حیات ہونا اور چیز ہے، حیات ہونا اور چیز ہے، آثار حیات تو قائم رہتے ہیں بیوی کے لیے خاوند کے بارے میں، کہ جس وقت خاوند مر جاتا ہے بیوی اس کے عزت بیٹھنے لگی، اچھا اس وہ کہاں بیٹھے گی، اپنے خاوند کے گھر بیٹھے گی نا، اور خرچہ اٹھا کس کے ذمہ ہے، خاوند ہی کے مال میں سے نکالا جائے گا نا، ہاں جی، اور خاوند کے واسطے پر فرض ہے کہ وہ اس کے قائم مقام ہو کر کے اس کو خرچہ خرچہ دے، ابھی تک نکاح نہیں کر سکتی آگے تو آثار حیات باقی ہے نا، کیا آثار حیات باقی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ خاوند ابھی زندہ ہے، خاوند مر گیا اس کو دفن کیا گیا، آثار حیات ہونا اور چیز ہے، حیات ہونا اور چیز ہے، ہمارے حضرات جب لکھتے ہیں آثار حیات وہ پورے نہیں سماتے، ایسے کر لیے لکھا ہے آثار حیات، یعنی عزت گزرنے تک زندہ ہے، عزت گزرنے تک وہ عورت دوسری جگہ نکاح نہیں نہ کر سکتی، لہٰذا معلوم ہوا کہ عزت گزرنے تک 4 مہینے 10 دن تک اس کا خاوند زندہ ہے، 4 مہینے 10 دن تک معلوم بھی صحیح، 4 مہینے 10 دن تک خاوند زندہ ہے، 4 مہینے 10 دن کے بعد خاوند مرے گا، لہٰذا زندہ کو درگور کر دیا تم نے، 4 مہینے 10 دن تک اس کے خاوند کو چارپائی کے اوپر یہ رکھے رکھنا چاہیے، کیونکہ وہ ابھی ہی آثار حیات ہیں، یعنی حیات ہے، 4 مہینے 10 دن کے بعد اس کو دفن کرنا، کیوں کرتے ہو، آثار حیات اور چیز ہے، حیات اور چیز ہے، دونوں میں بہت بڑا فرق ہے، حکومت اتنی فرق کرنی پہچانا کرنی تو فرق نہیں ہوتا ہے، اگر مجھے سمجھا جو ہے تو وہ اردو لکھنا بتاؤ نا، بھائی جو بات لکھی ہے مجھے بتاؤ، میں نہیں سمجھا اس کو، 7 سال یا سارے سال بھی کبھی بھائی ہوتا ہے نہیں سمجھ آتی، لکھنے کا طریقہ بات ہو رہی ہے، اس میں کیا ہے ان کی بات، 12 آدمی 7 سال 35 سال کے تھے حضرت تصویر خدا کے حکم سے، اس کے بعد ابھی زندہ ہے 40 سال کا دنیا سمجھ شادی ہوگی بات اچھی نہیں ہوگی، یہ سمجھائیے کیا نہیں ہے، یاد نہیں بار شادی ہوگی، یہ مانا ہے زندہ نوی رندہ، اور عیسیٰ بازار میں شبہ سوری پر مر گیا، اور صحیح اسلامی عقیدے کے مطابق ان کو موت سے چارہ کار نہیں ہے، ان پر موت طاری ہوگی، ٹھیک ہوگی بات، اور ہائی پہلی گلی ہو گئی، وہ یہ زندہ نہ زندہ ہے، نہ عیسیٰ نہ مریم نہ روح القدس نہ حسین نہ کوئی غیر، القیوم وہی آپ اکیلا ہے، کارخانہ عالم کا سنبھالنے والا ہے، آپ اکیلا کارخانہ عالم کا سنبھالنے والا ہے، نہ عیسیٰ نہ مریم نہ حسین نہ کوئی غیر، یہی علم اور جو پختہ ہے علم کے اندر، علم توحید کے اندر جو پختہ ہے، یقینا وہ اتنا ہی کہہ کے رہ جاتے ہیں کیا مرنا بھی، ہم ان متشابہات پر بھی یقین رکھتے ہیں، جیسے محکمات پر ہمارا یقین ہے ایسے متشابہات پر بھی ہمارا یقین ہے، آمنا ہم مانتے ہیں اس کو، کل میں ربنا کیوں اس واسطے ہر ایک محکم آیت ہوئے یا متشابہ آیت ہوئے، کوئی ہوئے کوئی امید ہند ربنا، سب ہمارے رب ہی کی طرف سے ہے، ہم مانتے ہیں یقین ہے ہمارا،
پر جو ہے نا متشابہ ہے جی بس خدا کے حوالے کر دیتے ہیں کہ اس کا کیا مسئلہ ہے جو ہمارے ہے ہمارے رب کی طرف سے عمل نہ ہوتا باقی جو حکم جو واضح ہے ان پر ہم عمل کرتے ہیں وما یذکر الا اولو الالباب سنو سمجھانے سے وہی سمجھتے ہیں جن کو عقل ہے عقل والے کون ہیں عقل والے کون ہیں بتاؤ عقل مند اہل علم وہی ہیں جو متشابہ آیات سن کر کے یہ کہتے ہیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا اے ہمارے رب ہمارے دل داون ڈول نہ کر نہ پھر ماں تشابہ کی ٹو میں لگنے سے ماں تشابہ کی ٹو میں لگنے سے نہ پھر ہمارا دل یہود و نصارہ کی طرح جبکہ ہم وہ کمات کے ذریعے اصل دین کی راہ پر تو جا چکا ہے ہم کو پھر ہدایتنا جب تو ہمیں صحیح راہ پر لا چکا ہے اصل دین کی صحیح راہ پر لا چکا ہے وہ کمات کے ذریعے جس کا مہمان کر رہا ہوں اس کو سمجھو اچھی طریقے سے ٹھیک ہے نا جی ہاں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا دل داون ڈول نہ کر اور ماں تشابہ کی ٹو میں ہمارا دل یہود و نصارہ کی طرح نہ پھیر بعد اذ ہدیتنا بعد اس کے کہ تو اصل دین کی راہ راست پر ہمیں لا چکا ہے محکمات کے ذریعے محکمات کے ذریعے اصل دین جو ہے نا اس کا صحیح راستہ جو ہے نا وہ ہمیں معلوم ہو چکا ہے تو نے معلوم کرا دیا وَحَبْ لَنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً ہم کو اپنے پاس سے رحمت عظیمہ عطا فرما نہیں کہ ہم اس دین پر قائم رہیں یہ تیری رحمت سے ہم قائم رہ سکتے ہیں ورنہ تو لوگ جو ہے نا وہ تو طرح طرح کے شبے ڈال ڈال کے ہمیں اس اصل راہ دین حق کا جو ہے نا اس سے ہٹانے کی کوشش کریں گے شبے ڈال ڈال کے یا اللہ تیری رحمت سے ہم بچ سکتے ہیں اور اس صحیح راہ جو محکمات کے ذریعے ہمیں معلوم ہوا ہے اس پر ہم قائم کبھی رہ سکتے ہیں تیری رحمت ہوگی تیری رحمت کے بغیر ہم ان حدیثوں کے شبے ڈالنے سے ہو سکتا ہے کہ ہم ان کے شبے میں پڑھ کر کے ہم اپنا راہ راست چھوڑ دیں انکا انت الوہاب کیونکہ تو ہی ہے اصل داتا بڑا کچھ دینے والا خاص کر رحمت جنت جو ہے نا وہ تو نہیں دینی ہے اور کون ہے نہ عیسیٰ ہے نہ مریم ہے نہ عزیر ہے نہ روح القدس ہے نہ کوئی اور ہے سمجھ آگے بات یہی ربنا انکا جان الناس یوم لا ریب فیہ اے ہمارے رب وہ رحمت کب ہوگی جنت کی رحمت وہ کب ہوگی اے ہمارے رب تو ہی ہے سب لوگوں کو جمع کرنے والا جنت اور دوزخ کے اہلوں کو جو اہل ہیں جنت کو جنت کے جو اہل ہیں دوزخ کے ان کو تو ہی ہے جمع کرنے والا اس دن وہ دن کون سا ہوگا لا ریب فیہ جس دن کے آنے میں ذرا شک و شبہ نہیں ہو سکتا اس دن کے آنے میں کسی کو بھی ذرا بھی شک و شبہ نہیں ہو سکتا جو خیال کرے تو اور وہ دن آ کے رہے گا کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے اللہ کا وعدہ ہے ان اللہ علی یخلف المیعاد کیونکہ اللہ وعدے کی خلاف کرتا نہیں یہ جواب ہو گئے سمجھ گئے ہونا یہ جو ہے قرآن شریف یہ بھی اللہ کا نازل کرتا ہے اس میں اس قسم کی آیتیں ہوتی ہیں جو کبھی والے ہوتے ہیں وہ ان متشابہات کے پیچھے پڑے رہتے ہیں لوگوں کو خواہ مخواہ شبہات میں ڈالتے رہتے ہیں اور جو کہ پکے لوگ ہوتے ہیں وہ محکم آیتوں کو لے کر کے اس پر مضبوط رہتے ہیں اور کہتے ہیں متشابہات جو خدا کی طرف سے نازل کردہ ہیں پر اس ذریعے سے جو محکمات کے ذریعے جو ہمیں اصل دین کی راہ مل گئی ہے اس پر سے خدا گناہ میں ہٹانا وجو کہتے ہیں اسی طریقہ سے انجیل بھی خدا کا کلام ہے اسی طریقہ سے تورات بھی خدا کا کلام ہے خدا کی نازل کردہ کتاب ہے زبور ہے بہرحال اللہ کے کلام میں دو قسم کی آیتیں ہوتی ہیں محکم ہوتی ہیں بعض مبہم ہوتی ہیں مبہم کے معنی محکم کے معاوضے کے لینے تو بلحق ہے اور محکم کے مخالف لینے کفر ہے خلاصہ جواب کا
خلاصہ جواب کا کیا ہوا؟ کلام اللہ جو بھی ہو اس میں دو قسم کی آیتیں ہوتی ہیں، بعض محکم ہوتی ہیں بعض متشابہ ہوتی ہیں. تو مبہم کے معنی محکم کے معنی کے رہنے پر حق اور محکم کے خلاف رہنے کو حق. اب متشابہات مبہم کے معنی ظاہری مراد نہ ہوئے ہیں تاکہ تمہارا اعتراض ہوتا ہو عیسائیوں. اور لفظ ابن اللہ یہ انہیں متشابہات میں سے ہے، جیسے ید اللہ وجہ اللہ قرآن میں آتے ہیں کہ نہیں؟ وجہ اللہ بھی آتا ہے، ید اللہ بھی آتا ہے، قرآن بھی الفاظ درس بھی آتا ہے، عالم ما بھی نفسی ولا عالم ما بھی نفسی کا نفس بھی آتا ہے. تو کوئی بکواس کرے کہنے کہ خدا کا بھی نفس ہوا، کل و نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس جو ہے وہ موت کا ذائقہ دیکھ رہا ہے، حالانکہ خدا بھی مر جائے گا والعیاذ باللہ. یہ اس قسم کے الفاظ کو لے کر کے ہاں مساں کوئی کرنے لگ جائے، یہ غلط بات ہے. یہ متشابہات میں سے آئے نا، جس طرح ید اللہ متشابہات میں سے آئے، ود اللہ متشابہات میں سے آئے، نفس اللہ جو ہے یہ متشابہات میں سے آئے، اسی طریقہ کے وہ جو ابن اللہ ہے وہ متشابہات میں سے آئے. ٹھیک ہے؟ ہاں یہ طریقہ اہل علم اور اولو الالباب کا ہے جو حق سے ہدایت کے طالب ہیں. یہ ہے کہ ابن اللہ کہے کہ یہ متشابہات میں سے آئے، اللہ علیہ تعالیٰ ہے اس کا مطلب وہ جانتا ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ عیسیٰ جو ہے نا یہ روح اللہ ہے، کلمۃ اللہ ہے، رسول اللہ ہے، نبی اللہ ہے، خدا کی طرف سے آئے، خدا کا پیغام لے کر کے آئے توحید کا. اور یہ کہا عبد اللہ ربی و ربکم، ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم. یہ فرمایا تھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے. ہم تو اس مسئلے پر بالکل پکے اور متفق ہیں، ہمیں اور نہیں پتا، وہ اللہ جانے اتارنے والا ہے وہ ہمیں نہیں پتا اس معاملے. ہم تو یہ کہتے ہیں جیسے کہ انہوں نے تعلیم ہمیں دی تھی، ان اللہ ربی وربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم، ہم اسی رستے پر پکے پڑ رہیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہوگی بات، ان کے صبح کے جواب آ جائیں گے. اللہ اکبر. اب تو مان لو، اب مان لو ہم نے آپ کے شبہ کا جواب دے دیا، نہ مانو گے یہ ناز نہ کرو کہ ہماری بڑی اولاد ہے، ہم بڑے دولت مند ہیں. یہاں دنیا کے اندر جب کوئی پھنس جاتا ہے مقدمے میں تو پانی کی طرح پیسے کو ہلاتا ہے اور اپنی نجات کا سبب سمجھتا ہے. یہ بات وہاں نہیں بنے گی، نہ اولاد کام آنے گی نہ مان کام آنے کا ہے. صحیح بات مان لو گے تو ہر رہا، نہیں مانو گے تو مال اور تمہارے کوئی کام نہیں آئے گا. یہ معاہدانہ تھا نا، کہنے کی نصیحت ہے نا. ایک شبہ کا جواب دیا، کہا تو آپ تو مان لو بات کو، یہ شبہ دور ہو گیا کہ نہ ہوا تمہارا، اب مان لو. نہیں مانو گے ان لوگوں نے کمر الام تو بنیا نا منگوانا بلا بلا تم مینا وہ آئی سیا منگا کہوں گا دن رات کدا دیا نہیں لا نہ مین کبھی ان کا ضرور لیا یا تین بے شک جن لوگوں نے یہ تحریف ہے بیان نتائج منکرین توحید، بیان نتائج منکرین توحید، جن لوگوں نے توحید کے انکار کی روش اختیار کر رکھی ہے، انکار توحید کی روش اختیار کر رکھی ہے، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا اے من عذاب اللہ شیئا، حضرت مضاف کا من عذاب اللہ، ان کے مال و اولاد اللہ کے مقابلے میں کچھ کام نہیں آ سکتے اللہ کے عذاب کے کچھ کام نہیں آ سکتے، بچا نہیں سکتے. اسی جملے کی تاکید، وہ اولائے کہوں وقود النار، ایسے ہی لوگ جہنم کا ایندھن بنیں گے. یہ مال اولاد کام نہیں آنے گی، مسئلہ مان لو نہیں مانو کہ جہنم کے ایندھن بنو گے. دعوہم
كدعب آل فرعون والذين من قبلهم بعضهم يهام متلاحظه بعضهم كدعب آل فرعون والذين من قبلهم ان لوگوں کی عادت یہ نمونہ ہے عذاب دنیاوی کا نمونہ عذاب دنیاوی کا ان لوگوں کی عادت تو فرعون والوں کی عادت جیسی ہے جیسے فرعون والوں کی عادت تھی نا فرعونوں کی ویسی ان لوگوں کی عادت ہے والذین من قبلہم اور ان کی عادت تو ان لوگوں جیسی ہے جو ان سے پہلے تھے صرف فرعون ہی نہیں اور دیکھ لو آج ہی دیکھ لو سمود بھی دیکھ لو نوح علیہ السلام کی قوم دیکھ لو ان لوگوں کی طرح ان لوگوں کی بھی عادت بن گئی ہے وہ کیا عادت تھی ان کی بھی کیا عادت تھی ان کی اچھا کل ضرور میں آیا یہ تھی عادت ان کی یہ بیان ہے ان کی عادت کا یہ جملہ تفسیر ہے ماقبل کی کل ضرور میں آیا تھا انہوں نے بھی تمہاری طرح انہوں نے بھی تمہاری طرح ہماری آیتوں کی تکذیب کی تھی تو تم بھی وہی کام کر رہے ہو تو ان کا حشر جانا ہے کیا ہوا کیا ہوا ان کا حشر فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ مآل ان کی اس عادت کا انجام ان کا یہ ہوا اللہ نے ان کو پکڑ لیا ان کے ان گناہوں کی وجہ سے تو کیا پکڑ لیا چھڑا رہے تھا ہاں بھائی وہ اللہ کی گرفت ہے وہ کسی انسان کی گرفت نہیں واللہ شدید العقاب اللہ کی گرفت کوئی معمولی چیز نہیں اللہ جب سزا دینے پہ آتا ہے اللہ کی مار بڑی سخت ہے وہ کوئی بے بس اور عاجز دیوتا تو نہیں دیوتا بھی بس ہو جاتے ہیں مگر خدا خدا ہے اب یہاں سے نصرت الہی کا اعلان ہوتا ہے اب تم کفر کرو گے اور یہ جو توحید بیان کرنے والے ہیں انشاءاللہ اللہ ان کو غلبہ دے گا تم اے کافرو منکرو جو تم ان کی مخالفت کرتے ہو تم مغلوب ہو جاؤ گے یہ ہماری طرف سے اعلان ہے چیلنج ہے یہ اعلان نصرت الہی قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الی جہنم وبئس المہاد فرما دیجیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان یہودیوں ان عیسائیوں ان مشرکوں سب کافروں کو کہہ دو میری طرف سے فرعون وغیرہ کسی عادت بنانے والے جتنے بھی ہیں ان سب کو کہہ دو ستغلبون تم بھی دنیا میں مسلمانوں کے مقابلے میں ان قریب مغلوب ہو جاؤ گے مغلوب ہونے کی کئی صورتیں قتل ہو جاؤ گے یا قید کیے جاؤ گے یا جزیہ خراج تم کے اوپر ڈال دیا جائے گا یہ کئی صورتیں مغلوب ہونے کی نہیں جزیہ خراج ان کے اوپر ڈال دیا یا قید کر لیے گئے یا مار دیے گئے وطف شرون الی جہنم یہ دنیا کی اوپر سزا صرف کافی نہیں ہوگی بلکہ آخرت میں بھی تم سب دوزخ کی طرف ہانکے جاؤ گے اور دوزخ دوزخ کیا چیز ہے ہائے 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 ہمیں اصل میں ہاتھ کیا ایک بری آرام کا ہے جہنم ہمیں اصل میں ہاتھ جہنم مخصوص بے سر محسوس ہے ابھی اصل میں ہاتھ جہنم اب بھی یہی ہے مگر اب وہ جو بتانے والا جو ہے نا وہ ایسے ہو نا پیدا وہ تو ملا چپ ہیں سارے ملا چپ کو کیا کیا جائے مسلحت دیکھتے رہتے ہیں مسئلہ نہیں سمجھتے مسلحت یہ مسلحت نہیں جس تو سطح نہیں ڈنڈا مار دیں دو سیدھا کہاڑا سر دیکھ بھپا دیتا ہے یہ تو نہیں ہونا چاہیے مسئلہ بتانے والے کا فرض ہے کہ وہ صحیح صحیح بغیر کسی لاکھ کے وہ بیان کر دے صاف صاف اب پھر یہ بہت بڑا ایک آزمائش کا کام ہے پھر جس میں یہ بات ہوگی اللہ کی نصر الہی بھی آ جائے گی انشاءاللہ یہ اب بھی ہے نمونہ اس کے دنیا میں ابھی آپ کو دکھا دیتے ہیں آخرت تو آخرت رہی دنیا میں نمونہ ہاں ستو کا لبونا کا نمونہ آپ دکھاتے ہیں آپ کو نمونہ تحریر دنیاوی کا متعلق ستو کا لبونا کے ساتھ دور کہاں جاتے ہو
وہ نوح علیہ السلام کی قوم تو ہود علیہ السلام کی قوم تو صالح علیہ السلام کی قوم لوط علیہ السلام کی قوم شاید اور بھی کہاں سے ابھی ابھی دنیا کے اندر ابھی ابھی جو ہمارے کے دور میں ہوا ہے اس کو دیکھ لو ہیں جو حق والے ان کو خدا نے غالب کیا جو ناحق ہیں خدا نے ان کو مغلوب کیا سنو کے نمونہ دور نہ جائیے ابھی ابھی قد قد کرانا ماضی کے اوپر آ جائے تو حقیق ماضی